لیکن حلقہ 1-2-3 میں مختومہ سونیا بی بی جیت چکی ہے، لیکن یہ آر اور ٹننگ افسر جس کو ہم پہلے دن سے مشکوک کہہ رہے ہیں اور آج تک عدلیہ نے نوٹس نہیں لیا، انتظامیہ نے نوٹس نہیں لیا، ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ اب ہم میرے بھائیوں اور دوستوں اور بزرگوں، اب ہم جہاں پہ احتجاجی دھرنا دے رہے ہیں اور یہ احتجاجی دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک مختومہ سونیا بی بی کو کامیاب قرار نہیں دیا گا۔ کی کاپی ہمارے پاس ہے، مختومہ سونیا بی بی کو ڈکلیئر کیا جا چکا ہے کہ وہ جیت جیت چکی ہے۔ وہ پوسٹل بیلٹ جو کہ پاک فوج کی تحویل میں ہونے چاہیے تھے، وہ جج صاحب لے کے اپنے گھر چلے گئے ہیں، اور ہمیں کبھی یقین ہے کہ اس نے دھاندلی کیا اور ہمارے پوسٹل بیلٹ تبدیل کر دیے۔ اور جج صاحب، یہ پاکستان ہے جو عمران خان کی قیادت میں ابھر رہا ہے، یہ دھاندلی نہیں ہونے دیں گے۔